بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن گلیم. تو فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح ٹھیک ٹھاک اور خوش و خیریت سے رکھے. تو ویو، جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن دکھائی جاتی ہے، جو کہ 2020 کی لیٹسٹ برانڈنگ ہوتی ہے، جو کہ بہت ہی زبردست. تو پھر ویوز، ہماری آج کی ویڈیوز، آج کا ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے، آپ لوگوں نے اسے بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کرنا، آپ لوگوں نے اسے پوری لاسٹ تک دیکھنا ہے. اگر آپ لوگ لاسٹ تک دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو آئیڈیاز ہوگا کہ آپ لوگوں کے لیے ہمارے چینل پہ کتنی امیزنگ، کتنی لیٹسٹ کلیکشن ہوتی ہے، جو کہ بہت ہی زبردست ہوتی ہے. ویز، اگر آپ لوگوں کو ان میں سے ڈیزائننگ چاہیے تو ڈیزائننگ بھی ملے گی، اگر آئیڈیاز چاہیے تو آئیڈیاز بھی ملے گی. اس کے ذریعے کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے رہیے گا. یہ دیکھیے کہ آج کی ویڈیوز میں آپ لوگوں کے لیے لے کر شفون فیبرکس میں ٹاپ اینڈ بلاؤز، جو کہ بہت ہی پیارے، بہت ہی خوبصورت ٹاپ اینڈ بلاؤز ہے. آپ لوگ اسے ٹاپ اینڈ بلاؤز کا جس ٹائپ سے یوز کرنا پسند کریں، آپ لوگ اسے ہر ٹائپ سے یوز کر سکتے ہیں. ویز، آپ لوگ سے جس ٹائپ سے بھی پہنیں گے، آپ لوگوں کو ہر ٹائپ سے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ ٹاپ اینڈ بلاؤز لگیں گے. ویز، میرے چینل پر کلیکشن ہوتی تھی زبردست، اتنی لیٹسٹ کا سب کا پسند آنے والی تھی. ویز، یہ دیکھیے شفون فیبرکس میں آپ لوگوں کے لیے ٹاپ اینڈ بلاؤز لے کر آئی ہوں. آپ لوگ اسے جینس کے ساتھ بھی پہن سکتی ہیں، ٹائٹس کے ساتھ بھی پہن سکتی ہیں، کیپری کے ساتھ بھی پہن سکتے ہیں. یقیناً کہ آپ لوگ سے جس ٹائپ سے بھی پہنیں گے، آپ لوگوں کو ہر ٹائپ سے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ ٹاپ اینڈ بلاؤز لگیں. اگر آپ لوگ سے بائی کرنا پسند کریں تو آپ لوگ سے بائی بھی کر سکتے ہیں. یقیناً کہ آپ لوگ پہنیں گے تو آپ لوگ بھی اسی طرح خوبصورت اور لیٹسٹ لگیں گی. ویز، اگر آپ لوگ آفس وومین ہیں تو آپ لوگ سے جب بھی یوز کر سکتے ہیں، آپ لوگ اسے ایوننگ پارٹی پہ بھی یوز کر سکتے ہیں، آؤٹنگ پہ بھی یوز کر سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ یہ ٹاپ اینڈ بلاؤز ہے. آپ لوگ اس کی ڈیزائننگ دیکھ سکتے ہیں. ویوز، آج کی ہے کہ سلائڈ شو میں آپ لوگ ڈفرینٹ ڈفرینٹ ٹائپس میں، ڈفرینٹ ڈفرینٹ کوالٹیز میں دکھا رہی ہوں، جو کہ بہت ہی زبردست، اور آپ لوگ اس سے ڈسائڈ کر سکتے ہیں کہ کتنے خوبصورت میں اپنے فرینڈز اور ویورس کے لیے لے کر آتی ہوں، جو کہ بہت ہی زبردست ہوتے ہیں. تو فرینڈز، آپ لوگ ہماری سیریز کو پوری لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور ہمیں فیڈ بیک دے کے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگی. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو یہ سب سے پہلے آپ لوگ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ لگے ہوئے بیل آئکن بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ ہمارا نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے، میری نیکسٹ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ سکیں، نیکسٹ ویڈیوز کا اپڈیٹ بھی آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو فرینڈز، آپ لوگ ہماری ویڈیو اپنے فرینڈ، فیملی ممبرز، ریلیٹیو، نیبر، جن جن کے آپ لوگ جانتے ہیں، سب کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈس کو بھی ہمارے چینل پر آنے کا موقع ملے، وہ بھی ہماری ویڈیوز کو دیکھے اور آئیڈیاز لے. تو فرینڈز، ہمیں معاف کیجیے گا اگر آپ لوگوں کو کوئی بھی غلطی مسٹیک نظر آ رہی ہو یا آپ لوگوں کو ان میں سے آؤٹ اسٹینڈ ڈیزائن نظر نہیں رہا. اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو آؤٹ اسٹینڈ ڈیزائننگ بہت ہی امیزنگ، بہت لیٹسٹ کلیکشن دکھائے، اس لیے ضرور ہے کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے رہیے گا. میں آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ ویڈیوز دکھاتی رہوں گی، جو کہ بہت ہی زبردست ہوگی. ملتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ از مائی چینل. اوکے، اللہ حافظ.